अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। बहुत ही सीरियस किस्म का सियासी मंज़रनामा, बल्कि सियासी के साथ-साथ अब तो मुआशी मंज़रनामा जो है वो भी बहुत सीरियस हो गया हुआ है। उधर से हम देख रहे हैं कि शहबाज़ शरीफ साहब जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म बन चुके हुए हैं, उन्होंने एक झूठ बोला आईएमएफ के हवाले से, जो कि एक्सपोज़ हो गया है। एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने उसको एक्सपोज़ कर दिया कि जी मैंने उनको कहा तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया। उन्होंने कहा जी नहीं, हमारी हमें रिक्वेस्ट आई आपकी तरफ से और फिर उन्होंने फ़ोन किया। क्योंकि ये पहले जो कह रहे थे जी कि उन्होंने हमें बड़ी ऑफ़र की है और ये किया, वो सब कुछ झूठ निकला। एक तो झूठ इतना ज़्यादा बोलते हैं कि इंसान हैरान हो जाता है। और फिर जिनेवा चले गए हैं, वहाँ पे कोई कह रहा है कि डोनर्स कॉन्फ्रेंस है, कोई कह रहा है ये क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस है। 50 के करीब सहाफ़ियों को साथ ले गए हैं, मुझे समझ नहीं आ रही। फिर अखबारात में एक लंबी-चौड़ी जो एक इश्तिहारी कैंपेन है वो शुरू कर दी गई है। वहाँ पे जिनेवा में नवाज़ शरीफ साहब भी मौजूद हैं, उनकी साहबज़ादी साहिबा भी मौजूद हैं। इकॉनमी की ये सूरत हाल होगी भी, आपने कल तस्वीर देख ली किस तरीके से वो एक शख्स जो था आटा लेने के लिए गया हुआ था, 6 बच्चियों का बाप। मेरी रिक्वेस्ट होगी बिलावल साहब से कि अब आप उनके घर भी जाएँ और उनके कुछ बंदोबस्त करें खाने-पाने का। 6 बच्चियों का बाप चला गया सिर्फ़ आटा लेने के लिए। ये सूरत हाल है। इसके साथ-साथ हम ज़रा देखेंगे आज के इमरान खान साहब ने एक बार फिर कह दिया कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है और अभी तक एस्टेब्लिशमेंट ने इससे सबक नहीं सीखा, उन्होंने क्या कर दिया है पाकिस्तान के साथ। अरशद शरीफ साहब का केस के ऊपर भी थोड़ी-सी बात करेंगे। और ये भी है कि हमारे जो आर्मी चीफ साहब हैं, वो इस वक़्त सऊदी अरब में गए हुए थे। उनको हमने देखा तस्वीर में भी, और देखते हैं कि वहाँ से वो कैसे लौटते हैं, किस हालत में लौटते हैं, इसकी भी ज़रा बात करेंगे। और देखेंगे कि क्या सूरत चल रही है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मेजर आदिल राजा साहब, उनसे बात करेंगे। मेजर साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम इसरार भाई। आदिल, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। और दूसरी बात ये है कि ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं, मैं आप यकीन करें मैं जिस-जिस से भी बात कर रहा हूँ, वो सिर्फ़ उनके आँसू नहीं निकले, बाकी सब कुछ वो बेचारे कर रहे हैं। ये सूरत-ए-हाल इस वक़्त बनी हुई है। लेकिन उससे पहले कि हम इसकी तफ़सीलात में जाएँ, मुझे ये ज़रा बताएँ कि लंगर गप क्या है आज की? इसरार भाई, लंगर गप जो है वो आपसे जो जेनेवा की बात की, तो जेनेवा की जो बातचीत है उसमें तो जो लंगर गप से ज़्यादा मुस्तनद जो ज़राए हैं वो ये बात करते हैं, जिनको मैं खामोश मुजाहिद कह के मुतारिफ कराता हूँ, लोगों को पता नहीं समझ नहीं लगती। और खामोश मुजाहिदों की लंगर गप ये है कि उनकी तलाश के अंदर बेतहाशा जो है ना, वो नामालूम अफराद को तितर-बितर कर दिया गया है, महकमे से उठा के बाहर फेंक दिया गया है। ओए होए लोगों होए! को उल्टा भी लटकाया गया है बेचारों को, अच्छा। लोगों को दाएँ-बाएँ फेंका भी गया है, लेकिन उनको समझ नहीं आ रही कि ये है कौन, क्योंकि बात सारी अंदर हुँ, खाते सच है। अब इन्हीं लोगों ने बताया कि जो जेनेवा पहुंचे हुए हैं पार्टियां सारी की सारी डोनर कॉन्फ्रेंस का बहाना करके, हाँ ये जी। इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट से इनकी मीटिंग है जो हिंदुस्तान के अजित डोभाल ने तय कराई है नवाज शरीफ के लिए। ये कहना है, और आपको पता है ये तो कॉमन नॉलेज है कि बीजेपी का कहती है कि हमारा सरमाया लगा हुआ है, कैपिटल पॉलिटिकल बिल्कुल। कैपिटल लगा हुआ है नवाज शरीफ के ऊपर। तो हुँ, इसमें कोई अचंभे की बात तो है नहीं कि अजित डोभाल ने इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट से, अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन से उनकी मीटिंग सेट कराई होगी। लेकिन वहां पे दूसरी साइड पे बिलावल साहब भी बाजवा को साथ जब लेके गए हैं, तो वो भी बड़ी शदीद लॉबिंग एफर्ट्स करके आए थे हुँ, वॉशिंगटन में कि हम भी तैयार हैं, हम हाजिर हैं सजदे करने के लिए, लेटने के लिए तैयार हैं, आप बस हमारे ऊपर जो है वो शफकत का हाथ रख दें। तो हुँ। दोनों पार्टियां इस वक्त जो आपकी मेन है वो लेटने के लिए तैयार हैं जी। तो और ये जो फिर ये 2 चीज़ें आपने बड़ी इम्पोर्टेंट कह दी हैं। एक तो ये कि ये जो मीटिंग हो रही है, इसको सेटअप करवाने में जो एनएसए हैं इंडिया के, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवल, उनका किरदार है। ये एक बहुत ही सीरियस एलिगेशन है और बहुत ही सीरियस बात है। और मेरा ख़्याल है कि ये एस्टेब्लिशमेंट के लोगों के लिए भी सीरियस होनी चाहिए कि एक हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की और उनके भाई फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर साहब की मीटिंग करवाने के लिए इंडियन एनएसए जो हैं वो एक्टिव हुए हुए हैं। और दूसरी जो बात आपने कही है कि बिलावल साहब के बारे में, कि बिलावल वाशिंगटन में जाके लेटने के लिए तैयार हैं। और वो हमें नज़र भी आ रहा है, क्योंकि आज जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो बयान दिया है, उसमें उन्होंने ये कहा है कि पीपल्स पार्टी को आगे लाने की कोशिश की जा रही है। और हम उसका प्रैक्टिकली भी देख रहे हैं कि बलूचिस्तान में लोगों को कहा जा रहा है कि आप चले जाएँ पीपल्स पार्टी में, और अब इसी तरह पंजाब में भी कोशिश की जा रही है। तो ये दोनों चीज़ें तो बहुत ही सीरियस हैं फिर। जी, तो फिर इसमें इसरार भाई लंगर गप ये है कि पाकिस्तान के बँटवारे का
جو فیصلہ ہے وہ جنیوا میں کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. پھر اس صورتحال میں لنگر گپ یہ لگ رہی ہے. اطلاعات تو میں نے آپ کو بتا دی ہیں. ڈونر کانفرنس کا تو ٹوٹل بہانہ ہے اور وہ اب ثابت ہو رہا ہے کہ وہ ٹوٹل بہانہ ہے. پاکستان میں آٹا تک جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے. غریب آدمی کو آٹا میسر نہیں ہے. انہوں نے ایک ٹیمپرری طریقے سے جو ہے وہ 2024 تک روکا ہوا تو ہے ڈیفالٹ سینیریو, لیکن اس ساری صورتحال کے اندر مہنگائی روز بروز جو ہے وہ اتنا زیادہ بڑھ گئی ہے کہ غریب آدمی کا جینا دوبر ہو چکا ہے. اور اس صورتحال میں پھر گپ یہی ہے کہ جی یہ ابھی فیصلہ کر بیٹھے ہیں کہ ہم نے ٹوٹے ٹوٹے کرنا ہے. اب نہیں بھی کرنا اسٹیبلشمنٹ کو, میرا نہیں خیال کہ یہ بات نہیں پتا ہوگی, کیونکہ میرے ذرائع اسٹیبلشمنٹ کے اندرونی ذرائع ہی ہیں. تو یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ انہوں نے یہ رپورٹ کر کے اپنے ٹاپ باسز کو خود نہ بات بتائی ہو اور مجھے بتا دی ہو صرف. اس طرح ہو نہیں سکتا. میرے خیال میں تو ان کو یہ بات پتا ہے کہ یہ کیا چل رہا ہے, کس طرح چل رہا ہے. یہ تو بڑی لیکن بڑی عجیب بات ہے، لیکن بہت ہی عجیب۔ لیکن اس میں جو کور کمانڈر کانفرنس کے اندر اس دفعہ میرے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ جی لسٹ تیار کریں. بتایا گیا ہے جو آپ کو ویپنز اور اکوپمنٹ چاہیے یہ دہشت گردی کے خلاف لو انٹینسٹی کانفلکٹ جو آپ دوبارہ شروع کرنے لگے ہیں, مسئلے کو سمجھے بغیر دوبارہ سے آپ چھاپے کے مطابق کارروائی کرنے لگے ہیں, اس میں آپ کو کون سا ویپن اور اکوپمنٹ چاہیے, مطلب کون سے وہیکلز چاہیے. امریکہ سے اس کی لسٹیں تیار ہو رہی ہیں, تو مطلب امریکہ سے لسٹیں جب تیار ہو رہی ہیں سامان منگوانے کی, تو ان کی مرضی شامل ہے, اس کا مطلب ہے جی. تو پھر یہ دس از انتھنکیبل عادل. میں یقین کریں میں تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا، اور تصور کرتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یعنی سب مل کے یہ بٹوارا کرنے کے لیے یہ سب کچھ تیار ہوئے ہوئے ہیں، اور کیا ہمارے جو دشمن ہیں ان کے ساتھ یہ لوگ مل چکے ہوئے ہیں اوپر اوپر سے اور اندر اندر سے بھی سب کچھ. اور یہ تو پھر بہت ہی خطرناک سینیریو بن رہا ہے. اس میں تو پھر پاکستان کا مستقبل توبہ استغفار نعوذ باللہ خاکم بدہن بہت ہی خطرناک ہو سکتا ہے. اسرار بھی بٹوارا فزیکل سینس کے اندر تو نہیں ہو سکتا. ضروری نہیں ہے کہ فزیکل سینس میں ہی بٹوارا ہو نا. ہم، اسٹیبلشمنٹ ظاہری بات ہے یہ تو نہیں ہونے دے گی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ فزیکل سینس میں بٹوارا ہم، تو کسی صورت نہیں ہونے دے گی, چاہے امریکہ جو مرضی دیتا پھرے. اسی لیے نیوکلیئر ویپنز پالیسی کے اوپر انہوں نے ریڈ لائن لگائی ہوئی ہے کہ اس پہ ہم نے ہم، نہیں ہٹنا, ڈی کیپ ہم نے نہیں کرنا, ہم نے اپنا نیوکلیئر ایسٹ جو ہے وہ ضائع نہیں کرنا. تو اسی طرح اسی طرح جو ہے اس کے اوپر تو انہوں نے لگائی ہوئی ہے ریڈ لائن, میرا خیال میں تو لگائی ہوئی ہوگی. لیکن ایشو یہ ہے کہ کچھ ہوتی ہیں آئیڈیولوجیکل ڈیوائیڈ ہوتی ہے, آئیڈیولوجیکل بٹوارا ہوتا ہے. آئیڈیولوجیکل بٹوارا کیا ہے جو اس وقت ہو رہا ہے پاکستان کے اندر؟ باپ پارٹی کا باپ پیپل پارٹی بن گئی, پیپل پارٹی خود جنوبی پنجاب پیپل پارٹی بٹوارا ہو گیا, ہم، سینٹرل پنجاب کا اور کچھ وسط جو ہے وہ نارتھ پنجاب کا کچھ حصہ, کچھ کے پی کا کچھ حصہ نون لیگ کے کھاتے میں ڈال دو, کشمیر کا حصہ پارٹیاں ہلکے ڈال دو نون لیگ کے, کچھ مولویوں کو مولانا ڈیزل پارٹی جو ہے مولانا فضل الرحمان پارٹی اس کو دے دو. بٹوارا تو یہ ہو رہا ہے نا اصل میں. تو یہ بٹوارا نہیں ہے تو اور کیا, یہ بھی تو بٹوارا ہی ہے نا بٹوارا ہی ہے. ہائپوتھیٹیکل سپیکنگ. اور اس کے اوپر ظاہری بات ہے یعنی وہ اسٹیبلشمنٹ کو کوئی اس کے اعتراض جو نہیں حصے ہے. بکھرے کر کے سب میں ریوڑیاں بانٹتے ہیں، بس اس طرح ہوتا ہے. جی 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 جی, نئی پارٹی پی ٹی آئی کے اندر سے کھڑی کر دو, میں 4 مہینے سے پیٹ رہا ہوں, یہ ان کا پلان ہے, اور وہ ابھی سامنے آنا شروع ہو گیا. لوگ کہتے ہیں پروف کدھر ہے؟ میں کہتا ہوں میری بات کا پروف زمین پہ حقیقت کی صورت میں آپ کے سامنے آتا ہے. ارشد ہاں شریف کی شہادت سے متعلق جو بات کی تھی زمین پہ حقیقت کی صورت میں سامنے آ گئی. سپریم کورٹ کے اندر وہی بات پڑی ہوئی ہے جو میں آپ کو اتنے مہینوں سے بتا رہا تھا. بالکل صحیح بات ہے، بالکل صحیح بات ہے. لیکن یہ جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے حوالے سے، عادل آبویسلی یہ وہ جس طرح ہم کہتے ہیں نا کوئڈ پرو کو تو کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. اگر وہ پیپلز پارٹی کو لے کے آنے کے لیے تیار ہو گئے ہوئے ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ گئے تھے وہاں پہ، ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوئی ہوں گی، اس کے بعد ابھی ہم پریکٹیکلی آن گراؤنڈ بھی اسٹیپس دیکھنا شروع ہو چکے ہوئے ہیں، تو ان ریٹرن پیپلز پارٹی نے کیا کمٹمنٹس دی ہوں گی کہ کیا ہم کریں گے آپ کے لیے، کیا ڈیلیور کریں گے آپ کو، ڈیلیوریبلس کیا ہوں گے اس میں؟ میرے خیال میں اسرار بھائی کوئی بھی چیز ایسی پیپلز پارٹی تو خاص ڈیلیور نہیں کر رہی جو نون لیگ نہیں کر سکتی ہے, جو عمران خان نہیں ڈیلیور کر سکتے. یہ سبھی ڈیلیور کرنے کے لیے تیار ہیں, تمام پارٹیز ڈیلیور وہ جو ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ کرنے کے لیے تو تیار ہیں, کیونکہ چائنا بھی یہ سمجھتا ہے, جو مجھے جتنی سمجھ ہے, کہ فوری طور کے اوپر وہ اگریسو پوسچر ریجن میں نہیں دکھا سکتا, امریکہ کو کنفرنٹ نہیں کر سکتا. اور اگر اس نے کرنا ہے تو جو میری انالیسز ہے, جو میری معلومات کی مطابق جو میرا انالیسز ہے وہ یہ ہے کہ چائنا پھر یہ چاہتا ہے کہ آپ ڈیفالٹ کر جائیں ویسٹرن لونز کے اوپر, بالکل, تاکہ ایک دفعہ آپ کو وہ انکارپوریٹ کریں جب چائنیز سسٹم میں, تو آپ ویسٹرن سسٹم سے بالکل کٹ چکے ہوں.
तब आपके पास कोई और रास्ता ही ना हो बैकस्टैब करने का चाइना को भी। तो इस सूरत के अंदर तो आपका, क्योंकि वेस्टर्न डायस्पोरा आपका सारा वेस्टर्न कंट्री में बैठा हुआ है, इकोनॉमिक सिस्टम आपका वेस्टर्न है, तो आप यहीं से बेल आउट के चक्कर के अंदर हैं। तो फिर तो ये बात तो इमरान खान साहब को भी पता है, सबको पता है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान साहब सिर्फ प्रिंसिपल स्टैंड ये लेते हैं कि हम आपको वी वांट टू बी योर फ्रेंड्स, वी डोंट वांट यू टू बी आवर मास्टर्स, जो यूब हाँ, खान का वो था, फिनोमिना था फ्रेंड्स नॉट वो। मास्टर्स। हाँ हाँ हाँ, फ्रेंड्स हुँ, नॉट मास्टर्स। वो हुँ, उसी तरह बातचीत करते हैं। ये लोग जो है वो इस तरह भी राजी नहीं है। नवाज शरीफ की बॉडी लैंग्वेज या पीपल्स पार्टी के लीडर्स की बॉडी लैंग्वेज वॉशिंगटन में जो होती है, उसका मुकाबला आप अगर करें इमरान खान से बॉडी लैंग्वेज में, तो जमीन आसमान का फर्क है। हाँ, इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज वही है जो अयूब खान की हुआ करती थी। तो एक नेशनल प्रेस्टीज का सिर्फ इशू है, जिसमें मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी प्रॉब्लम है डीसी, वो अमेरिकन को कोई इशू नहीं है इसके अंदर। अमेरिकन की जो रिक्वायरमेंट है रीजन में, वो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स तक रास्ता खुला रखना रिक्वायरमेंट है, हुँ, अफगानिस्तान को काउंटर करना रिक्वायरमेंट है। उसमें ये जरूर हो सकता है कि ड्रोन स्ट्राइक्स की इजाजत इमरान खान किसी सूरत नहीं देंगे, देनी भी नहीं चाहिए, हुँ, क्योंकि वो फिर उनकी प्रिंसिपल जो फिलोसफी है, आइडियोलॉजी है, प्रिंसिपल पॉलिटिक्स की, उसके खिलाफ जाती है बात। इसी चीज को ये लोग कैपिटलाइज करें। इनका तो केपी, इनका कोई तल्लक ही नहीं है ट्राइबल बेल्ट, केपी अफगान पठान से, हाँ, उस पॉपुलेशन से। और जो उनके इनके अंदर जो लोग हिस्सा है, वो कभी भी किसी भी पार्टी के ऊपर चंद वजारतों पे हुँ, या चंद पैसों पे बिक जाते हैं। बिक हुँ, जाते हैं। हुँ। तो ये तैयार होंगे, जाहिर बात है, उनको देने के लिए तो एक्सेस। क्या क्या हम ये समझें कि ये जो सूरत-हाल बनाई जा रही है टीटीपी के हवाले से, तो बल्कि पिछले दिनों में हमने एक प्रोग्राम भी इस बारे से किया था कि ख़ास तौर पे ये जो बनाई जा रही है सिचुएशन, ये शायद इसलिए है कि अमेरिकन्स को यहाँ पे अड्डे दे दिए जाएँ और यहाँ पे आके ऑपरेट कर सकें, जैसे वो पहले माँग रहे थे। तो और बल्कि उसकी तस्दीक जो है वो डॉक्टर शीरी मज़ारी ने भी अपनी स्टेटमेंट में कर दी है कि अमेरिकन्स जो हैं दे आर इंटरेस्टेड इन गेटिंग द बेसेस हियर। तो ये क्या सूरत-हाल इसी तरफ जा रही है जी? इरशाद भाई, बेसिस का जहां तक ताल्लुक है, तो उनको एयर बेसिस तो चाहिए होंगे, बूट्स ऑन हुँ। ग्राउंड तो वो लाना ही नहीं चाहते। हाँ, सही है, सही है। लॉजिस्टिक सपोर्ट बेसिस उनको चाहिए होंगे, वो हुँ, मांग रहे हैं। जो उन्होंने अभी अपना समुद्र में खड़ा किया हुआ लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए फ्लीट्स खड़े किए हुए हैं, उनको ग्राउंड पे बेसिस चाहिए होंगे बलूचिस्तान में कहीं पे, जहां से वे मिशन अपने उड़ा चुके हैं, जो उड़ उड़ अमेरिका से रहे होंगे, लेकिन ग्राउंड पे उनका फ्लीट उधर खड़ा हुआ होगा, ड्रोन्स का और एयरफोर्स का, जिस तरह आपने शमसी पहले दिया हुआ था वहां पे। तो इस तरह का हाँ। कोई वो चाहते होंगे, ये देने के लिए राजी होंगे। मेरा नहीं ख्याल कि ये उसके अंदर करेंगे। और मेरे ख्याल में इंडिकेशंस हैं कि ये फैसला हो चुका है बहुत पहले। जन बाजवे ने जाने से पहले ये फैसला कर लिया था। उसी चीज को ये स्ट्रेटेजिक कंपल्शन का बहाना कर रहे थे ये लोग। माय गुडनेस! तो ये जो स्ट्रैटेजिक कंपल्शन है, ये तो फिर हर जगह पे अप्लाई होगी, ये तो सिर्फ़ वहीं पे तो नहीं होगी, ये तो हर जगह पे कहेंगे। बल्कि मुझे वो याद आ रही है किताब कर्नल स्मिथ ने लिखी थी, द क्वेटा एक्सपीरियंस। उसमें उनकी मैं किसी वक़्त इस पे तफ़सील से बात करूँगा, लेकिन उसमें उन्होंने बेसिकली ये कहा कि जो पाकिस्तानी फ़ौज है, उसमें उसने वो क्वेटा का स्टाफ कॉलेज जो है, उसके बारे में सारा कुछ लिखा और उन्होंने कहा कि जिस तरीके से ये ग्रूमिंग हो रही है और जिस तरीके से ये सारे ऑफ़िसर्स जो हैं, ये आगे जाते हैं, ये सारे के सारे जो हैं प्रो वेस्ट हैं, ये प्रो अमेरिका हैं। तो इसलिए ये चीज़ें तो फिर नज़र आनी शुरू हो गई हैं वाक़ईतन इसी तरह हम देख रहे हैं। मेरे ख्याल में सिर्फ और सिर्फ प्रो नहीं है, प्रो पाकिस्तान ही है इन अ वे। लेकिन अगर उनको जहाँ पे नजर आता है कि हमारी मुल्क को सपोर्ट जो है, अगर वेस्टर्न पॉलिसीज के, वेस्टर्न कंट्रीज के साथ चलने में है, तो वो उधर वेस्टर्न इंटरेस्ट के साथ चलते हैं। फ्यूचर सबको पता है कि आपका चाइना है, ये इसके ऊपर किसी को कोई शक नहीं है कि आपने चाइना की तरफ ही जाना है। चाइना इज द राइजिंग ग्लोबल सुपर पावर, और आपने चाइना से ना तो तल्लुकात खराब करने हैं, बल्कि उनके साथ इस्तवार भी रखने हैं और उनकी तरफ आपने बढ़ना है। ये भी सबको ये बात इंतहाई वाज़ेह है। तो इस वजह से मेरे ख्याल में ये मैं आउटराइटली इस तरह इतनी बड़ी स्वीपिंग स्टेटमेंट सरार भाई नहीं दूंगा कि इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कोई भी नहीं कर सकता। उनको अच्छे तरीके से पता है कि उन्होंने एक बैलेंस मेंटेन बहरहाल रखना है। तो वो बैलेंस उन्होंने मेंटेन रखनी। लेकिन अभी तक तो हम कोई बैलेंस नहीं देख रहे हैं। देखिए ना अभी अगर बैलेंस होता तो इमरान खान के पीछे इस तरह उसको सिंगल आउट ना किया जाता, इस तरह उनकी जो पार्टी है उसको तोड़ने की कोशिशें ना की हो जा रही होती। इलेक्शंस की बात कम से कम कहीं कहीं न कहीं शुरू की जाती, कहीं न कहीं सूबों में ये बात नज़र आती। हमें तो कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आ रही, बैलेंस आउट तो कुछ भी नहीं हो रहा। ये 2 अलग चीज़ें हैं इसरार भई। अब जहाँ तक आप पॉलिसी क कहते हैं कि स्टाफ कॉलेज में क्या पढ़ा रहे हैं और वॉर कॉलेज में क्या पढ़ा रहे हैं, और उनकी पॉलिसीज़ क्या किस चीज़ तरीके से बन रही हैं, तो वो मेरे ख़्याल में बैलेंस्ड पॉलिसीज़ हैं। और उनमें देखना ये पड़ता है कि कौन, अगर चाइना प्रोएक्टिव अप्रोच पाकिस्तान की तरफ आके लेता है और हुँ, पाकिस्तान को जो है वो उस तरह की सपोर्ट करता है जिस तरह अमेरिका अपने अलाइज़ को करता है आके, या चाइना अभी उस कंडीशन में है ही नहीं, ये चाइनीज खुद भी मानते हैं।
تو اس ہاں، لیے اٹس گوئنگ ٹو ٹیک ٹائم، وی ہیو ٹو وہ اپنے وقت گزارنا ہے، ٹھیک ہے. یہ جو آپ مسئلہ دیکھ رہے ہیں سیاست کا اس وقت، یہ مسئلہ چند لوگوں کے پرسنل انٹرسٹ جو ہے انہوں نے نیشنل انٹرسٹ کو سپرسیڈ کیا ہے، اس وجہ سے یہ مسئلہ ابھرا ہے. دے آر ٹو ڈفرنٹ تھنگس، ہوں، پلیز ٹھیک، ڈونٹ مکس دم. جی ٹھیک، ٹھیک۔ اچھا آپ ذرا تھوڑا-سا آ جاتے ہیں، یہ جو چیف صاحب جو گئے ہوئے ہیں مڈل ایسٹ کے دورے پہ، یو اے ای بھی گئے اور ادھر سے سعودی عرب بھی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ وہاں پہ بھی کمٹمنٹس ہو سکتی ہیں کہ کوئی فائنینشلی وہاں پہ کمٹ کیا جائے۔ تو اب چیف صاحب جو ہیں ان کو یہ انہوں نے اس کام پہ لگا دیا ہوا ہے کہ وہ صرف یہ لوگوں سے جا کے پیسے مانگیں اور پھر پاکستان کا وقار جو ہے اس کو خدا نخواستہ کمپرومائز کیا جائے، کیونکہ چیف کا یہ کام تو نہیں ہے۔ دیکھیے اسرار بھائی، اس میں فی الحال تو صرف اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ فوری طور کے اوپر مجھے نہیں نظر آتا کہ اس طرح کچھ ہو پائے گا. اس کی بہت سی وجوہات ہیں، سعودیہ کی انٹرنل وجوہات بھی ہیں. اس وقت آپ کو پتا ہے کہ سعودیہ خود فائنینشیل کرنچ کے اندر ہے، بہت بڑے ہوں، ہسٹوریکل فائنینشیل کرنچ کے اندر چل رہا ہے. اور اس وقت ان سے مانگنا کسی قسم کی مدد جو ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ اس پوزیشن کے اندر ہوں گے کہ ان کی مدد کر سکیں. باقی میں ہوں، اس کے اوپر ڈیٹیلڈ ایک بات چیت کل کروں گا، میں انفارمیشن اکٹھی کر رہا ہوں. میرے ٹھیک، خیال میں یہ صرف جو ہے کوئی ایک فارمل قسم کا وزٹ تھا جو کہ ضروری تھا ہونا. اس کے نتیجے میں آپ نے جو خواب ہے، وہ خواب کا جواب آپ کو ملنا خواہ کی ہے، ہوں، کیونکہ یہاں پہ حالات اس قسم کے ہیں نہیں. اور آپ کو یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ سعودیہ نے آبجیکشنز ریز کیے تھے، یہ افواہیں اڑی تھیں جنرل عاصم منیر کے ہاں، معاملے کے اندر، لیکن پھر بھی نواز شریف صاحب نے ضد کر کے کہا کہ نہیں، یہی جنرل عاصم منیر ہی ہوں گے. بہت سے ایشوز یہاں پہ چل رہے ہیں اوپر تلے، ان کو آپ کو دیکھنا پڑے گا. تو یہ بیسیکلی آپ کہہ رہے ہیں کہ گیٹ ٹو نو ایچ ادر ٹائپ کا ایک میٹنگ ہوگی جو وہاں پہ کہیں ایک تعارفی میٹنگز جس طرح ہوتی ہیں۔ جی، تعارفی میٹنگ ایک، کیونکہ ہوں، آپ کی ڈپلائمنٹ ہے بہت بڑی، آپ کی ہاں، ٹریننگ کمانڈ ہے وہاں پہ سعودیہ کے اندر، آپ کی پاک فوج کی ڈپلائمنٹ ہے بہت بڑی. جنرل عاصم منیر خود بھی رہ چکے ہیں اسی ڈپلائمنٹ میں، تو ان کے تعلق واسطہ ہے، ان کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں. ہی ہوں، از ٹرائنگ ٹو گیٹ اے ہولڈ آف ہز کمانڈ ڈومیسٹکلی اینڈ انٹرنیشنلی. ہاں، ہاں، اور تبھی وہ اس پوزیشن میں ہوں گے، اپنے ایلیمنٹس میں ہوں گے کہ وہ جو موجودہ روش ہے اس کو چیلنج کر سکیں. جو موجودہ روش جو کہتی ہے کہ الیکشن آپ کے جو ہیں وہ اگست 23 سے پہلے کسی صورت نہیں ہوں گے اور عمران خان کو مائنس کرنا ہی کرنا ہے، یہ جو سوچ ہے کیونکہ عمران خان آ گیا تو ہمارا احتساب کرے گا، یا ہوں، عمران خان کوئی گارنٹیز دے، اس طرح کی سوچ کا سدباب اگر وہ واقعی کرنا چاہتے ہیں، نواز شریف کے احسانوں کے بوجھ کو جھاڑ کے، حالانکہ احسان انہوں نے کون سا کیا اتنا بڑا، وہ ہاں، ڈیزرونگ تھے، کینڈیڈیٹ تھے، وہ بن سکتے تھے. ٹھیک ہے، وہ دو ریٹائرمنٹ والا ایک ایشو درمیان میں تھا، لیکن بہرحال اب تو بن گئے ہیں. تو ہاں، انہوں نے اگر عوام کی بات، اس وقت ویٹرن کمیونٹی کیا کہتی ہے اسرار بھائی، ویٹرنز جو پاکستان فوج کے ہیں وہ جنرل عاصم منیر کو کہتے ہیں کہ جونیئر آفیسرز کو، جونیئر کمانڈ کو آپ ڈنڈے کے زور پہ دبا نہیں سکتے، ان کے دل جیت کے آپ ہوں، کو جو ہے آگے چلنا ہے اگر آپ کو کامیاب ہونا ہے. اور جونیئر بالکل، آفیسرز وہی چاہتے ہیں جو پاکستان کی عوام چاہتی ہے. تو آپ کو ہوں۔ یہاں پہ بیٹل آف ہارٹس اینڈ مائنڈز جیتنی پڑے گی، اور اس کو جیتنے کے لیے آپ کو عوام کی بات ماننی پڑے گی. تو دیکھیں یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے ساری تو سچویشن. آپ بیسیکلی یہ امپلائی کر رہے ہیں کہ اندر سے ایک پریشر جو ہے وہ بلڈ اپ ہو رہا ہے، اوپر آ رہا ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ فیل کرنے کی بات ہے کہ اگر وہ فیل کر لیں تو نہیں، سمجھ جائیں کہ نیچے سے موسٹ ڈیفینیٹلی پریشر ہے، اندر ہوں، سے موسٹ ڈیفینیٹلی پریشر ہے. باہر بھی جو میرے سینئرز ابھی میرے خلاف بھی بلکہ مجبوری میں بات چیت کر رہے ہوتے ہیں، میں ان کو کبھی جواب نہیں دیتا. مین ہاں، سٹریم چینلز پہ بیٹھے ہوئے میرے خلاف اگر کوئی عرضہ سرائی کر رہے ہیں، تو ہوں، میری تربیت مجھے اجازت نہیں دیتی کہ میں ان کو میں کل تک ان کے ساتھ کام کر رہا تھا آج ان کے خلاف بات کروں، نہیں. لیکن جونیئر لیولز کے اوپر یہ جو ہے نا، ان بابوں کو بات سمجھنی پڑے گی کہ ہوں، اس وقت حالات جو ہیں وہ وہی ہیں. جونیئر کی جوان اور جونیئر کمانڈ کی آفیسرز کی وہی سوچ ہے اپنے لیفٹیننٹ کرنل جو پاکستان کی عوام کی سوچ ہے، کیونکہ جتنا پاکستان کے عوام افیکٹیز ہیں اس سچویشن کے، اتنے ہی وہ لوگ بھی افیکٹیز ہیں. تو وہ چینج چاہتے ہیں، اور یہ چینج ڈنڈا ڈولی زبردستی اور پروپیگنڈا انفارمیشن آپریشن سے نہیں لائی جا سکتی. اس چینج کے لیے آپ کو ریئل سٹیپس لینے پڑیں گے، ریال پالیٹی کے حساب سے. ہوں۔ اور ریئل سٹیپ لینے کے لیے آپ کو عوام کی بات چیت ماننی پڑے گی، صاف اور شفاف انتخابات کو انشور کرانا پڑے گا الٹیمیٹلی. اور جتنا آپ اس کو ڈیلے کریں گے اتنا ہی نقصان پاکستانی قوم کا ہوگا اور پاکستانی فوج کا ہوگا.
पाकिस्तानी फ़ौज का भी होगा और इसमें हम देख रहे हैं, जो आज फिर मैं उसकी तरफ जाऊँगा, स्टेटमेंट की तरफ जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने दी है। उन्होंने ये कहा है कि अभी तक कोई सबक नहीं सीखा जा रहा और एज़ वी स्पीक मुझे थोड़ी देर पहले भी इत्तला मिली कि कुछ 1-2 एमपीएस जो हैं, उनको फिर अप्रोच किया गया है और कहा ये जा रहा है कि आप किसी तरीके से पीपल्स पार्टी को जॉइन करेंगे, इसके बाद जो नया ग्रुप बन रहा है, जो साउथ पंजाब का। बल्कि मैंने ये भी सुना है कि बुज़दार साहब को भी कहा जा रहा है कि आप भी शामिल हों। तो अब ये जो सूरत-ए-हाल हो रही है, ये तो मतलब हँसी आती है इस सिचुएशन पे। मैं तो इसके ऊपर इंतहाई वाज़ेह तरीके से डिटेल्ड व्लॉग में भी बता चुका हूँ इसरार भाई, और मेरी अगर आप ट्वीट देखें तो उसके ऊपर इस वक़्त मेरा ट्विटर प्रोफ़ाइल जो सोल्जर स्पीक्स के नाम से है, उस पे जो पिन ट्वीट लगी हुई है, वो हुँ, आपको बता रही है कि पाकिस्तान सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट ज़राए के मुताबिक मैंने लिखा है कि डर्टी हैरी ने सेक्टर कमांडर पंजाब ब्रिगेडियर राशिद नसीर को डंडा दिया हुआ है कि अगर काम नहीं हो सकता तो ओहदे से इस्तीफ़ा दे दो। राशिद हुँ, को पीटीआई के 25 एमपीए अदम एतमाद वोट से पहले तोड़ने का टास्क मिला है। मसला ये है कि इन एमपीएस को डर है कि इमरान खान से गद्दारी करने के बाद इनकी पंजाब में मुस्तकबिल की सियासत खत्म हो जाएगी। हाँ, ज़राए का मजीद कहना है कि इस सिलसिले में तमाम तर खर्चा जरदारी ने करना है, मगर एमपीएस को खान की अवामी मकबूलियत से डर लगता है। जनूबी पंजाब के मेंबरान पार्लियामेंट को पीपल्स पार्टी और वस्ती पंजाब के मेंबरान को नून लीग में तोड़कर शामिल होने के लिए जोर जबरदस्ती की जा रही है। इन जराए खामोश मुजाहिदों का ये भी कहना है, ये दावा है कि आर्मी चीफ की तैनाती के मुआहदे के मुताबिक सबसे टॉप एजेंडा इमरान खान को बाकी सियासी पार्टियों के लिए मिसाल बनाना है, जैसा हुँ, कि माजी में किया जाता रहा, भुट्टो के साथ जो हुआ आपके जहन हाँ, में होना चाहिए। मगर बिल्कुल। इमरान खान की अवामी मकबूलियत और मुल्क की माशी अबतर माशी मसाइल इस्टेब्लिशमेंट को इंतहाई इकदामात लेने से रोके हुए हैं। इन जराए हुँ, का मजीद दावा है कि नवाज शरीफ और मरियम का जेनेवा जाना किसी सर्जरी के लिए नहीं, बल्कि वहां इनकी इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट से मीटिंग और रजीम चेंज ऑपरेशन के आदाब से मुतल्लिक बातचीत होनी है। हुँ, नामुकम्मल वादों का पूछा जाएगा रजीम चेंज ऑपरेशन से के मुतल्लिक, इमरान खान के बंदोबस्त से मुतल्लिक जो है वो बात इस एजेंडे में सबसे ऊपर होगी। शहबाज और बिलावल भी डोनर कॉन्फ्रेंस के लिए जनीवा जा रहे हैं, जहां सबकी खुफिया मीटिंग्स मुतवक्के हैं। अंदरूनी जराये का कहना है कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट अमेरिका से ये मीटिंग हिंदुस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजित डोवाल ने नवाज शरीफ के लिए तरतीब दी है। इससे पहले बिलावल भी अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन में अपने वजीर आजम बनने के लिए लॉबिंग कर चुके हैं। दोनों पार्टियां अमेरिका से खित्ते में मावनत और तावन करने पर मुत्तफिक हैं। जराये का मजीद कहना है कि रिटायर्ड जनरल बाजवा का ससुर रिटायर्ड मेजर जनरल एजाज अमजद समझता है कि बाजवा का मुस्तकबिल पीपल पार्टी से मौलेक है, इसलिए हुँ, वो आईएसआई में बाजवा के वफादारों पर जोर दे रहे हैं कि पीपल पार्टी को मजबूत करें। ये मैंने 3 दिन पहले ट्वीट किया, अभी आप मुझे जमीनी हकायक बताएं हुँ, पिछले 3 दिन के जोड़ के कि बिल्कुल क्या वही यह हो सबूत नहीं है, यही बात है हुँ, नहीं है। वही हो रहा है और वो ज़ाहिर है कि बाजवा साहब की अपनी भी तो पॉलिटिकल एफ़िलिएशंस भी हैं और फिर पॉलिटिकल एम्बिशंस भी हैं उनकी। और हाँ, जनरल जरदारी साहब को बड़ा जबरदस्त तरीका पता है कि फौजियों को काबू हुँ, किस तरह करना है। जो कि उन्होंने जब वो सदर पाकिस्तान थे तो 2 दफा तनख्वाहें 100% इंक्रीज की जनरल कियानी के हाँ, दौर में। उस वक्त से उनकी रेपुटेशन बड़ी अच्छी होगी फौज में। उन्होंने कौन सा जेब से करनी थी, ठीक है। हाँ, उसके ज़ाहिर है। बाद जो प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड बटालियन थी, दरवाजों पे जो भी खड़ा होता था अच्छा सलूट करने पे सीधा लाख लाख रुपया, हजार हजार, अब तो संतरियों में वैसे आम बढ़ते थे ना, लाख हाँ, लाख रुपए भी बढ़ जाते थे, कभी 50, कभी 10,000 खुले आम वो बांटते थे पैसा। हालांकि वो पैसा कौम का था, सदर पाकिस्तान का। आप देखें हाँ, प्रेसिडेंट हाउस का बिल में से वो जाता था सब कुछ। लेकिन उसकी वजह से हुआ क्या कि फौज में हुँ, एक रेपुटेशन होगी कि जरदारी साहब बड़ा चंगा बंदा है। तो हुँ, जरदारी ने उसको प्ले किया, क्योंकि खुद भी कैडेट कॉलेज पटारो से वो पढ़े हुए हैं, उनको हाँ, मिलिट्री एफिलिएशंस उनकी हैं, उनके दोस्त यार फौज में भी हैं, उनको साइकी भी पता है फौज की, किस तरह उसको जो है दिल जीतने हैं, किस तरह उसको आगे लेके चलना है, किसकी हुँ, किस कमजोरी को एक्सप्लॉइट करना है। फौजी आपको पता है बेचारे हैंड टू माउथ होते हैं, बड़ा आसान हाँ, तरीका होता है सही जी। बात।
تو یہ تو یہی یہ چیزیں ہیں جن کو چھپانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے شہباز شریف صاحب کی طرف سے، کہ مختلف چیزیں جو ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ 50 کے قریب تقریباً جو جرنلسٹ ہیں ان کو ساتھ لے کے گئے ہیں، حالانکہ عمران خان صاحب کسی کو نہیں ساتھ لے کے جاتے تھے، اور پھر ظاہر ہے کہ فل فلیجڈ ان کا کوریج ہوگی وہاں پہ، اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اخبارات میں بھی، میں آپ کو بلکہ دکھاتا ہوں کہ کس طریقے سے اخبارات میں ایڈز جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں تاکہ ان کا بھی منہ بند کیا جا سکے۔ یہ آپ دیکھیں ذرا کہ یہ بالکل ایک آدھے سے زیادہ پیج کا اشتہار ہے، نو یور جی اکانومی، ری بلڈنگ پاکستان، اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ دکھا کے تو اصل جو صورتحال ہے اس کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان میں اس وقت صورتحال کیا ہے۔ تو یہ تو بڑی سیریس سچویشن ہے کہ اگر ہمارے صحافی بھی چپ کر کے بیٹھ جائیں اور حقیقت سے پردہ نہ اٹھائیں تو یہ تو بہت ہی افسوسناک بات ہوگی۔ اور ساتھ ساتھ آپ دیکھیں اسرار بھائی کہ اس وقت گارڈین میں ان کے آرٹیکل گارڈین میں پبلش کیے گئے پیسے دے کے ان کے آرٹیکل پبلش کرائے جا رہے ہیں، وہی پیسہ جو پاکستان کے وہاں پہ لگنا چاہیے وہ یہ اپنے انفارمیشن آپریشنز کے اوپر لگا رہے ہیں۔ اتنی زیادہ بے حسی جو ہے اس وقت پھیلی ہے پاکستان کے اندر، ان حالات کے اندر، اور لوگ آٹا لینے کے لیے لوگ مارے جا رہے ہیں بیچارے، اور یہ کہتے ہیں مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، حالانکہ کسی عام آدمی سے بھی میں جا کے پوچھتا ہوں، کسی عام بندے سے پوچھو، وہ کہتا ہے کہ سر 700 روپے جو ہے وہ مرغی کلو ہو گئی ہے، تو وہ تو ہم بھول گئے وہ کھانا، ٹھیک ہے۔ جو چیز انٹرنیشنل مارکیٹ میں ایک میرے جاننے والے کو کوئی چیز چاہیے تھی جو 1800 روپے کی تھی انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر، مطلب اگر آپ دیکھیں تو وہ ان کو ایک اکوپمنٹ تھا، یہ شوگر ٹیسٹنگ کا کوئی اکوپمنٹ تھا، وہ ان کو 20,000 روپے کا ملا، اور وہ بھی یوز کے اندر جا کے۔ دوائیوں کی شارٹیج ہے پاکستان کے اندر اس وقت شدید طریقے سے، کھانے کی پیچھے اشیاء خورد و نوش کی جو ہے وہ شارٹیج ہے، 50 روپے کی ایک روٹی ہو گئی ہے۔ اسرار بھائی یہ آپ دیکھیں کہ ہم لوگوں کو پھر اور کیا انڈیکیشن چاہیے کہ ہماری معیشت تباہ حال ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ لوگ ضد پہ اڑے ہوئے ہیں، تو کیا حالانکہ یہ سچویشن جو 9 ہے مہینے پہلے۔ یہ سسٹینیبل ہے عادل؟ مطلب یہ اس طرح کی سچویشن جو ہے کب تک چلے گی؟ اسرار بھائی وہ اعجاز احمد صاحب کا ایک آرٹیکل بہت زیادہ گردش کر رہا ہے، میں نے پی ٹی آئی کے سرکلز میں دیکھا، ویسے تو اب وہ جنرل کر رہا ہے، اس میں فوج کی ہائی کمانڈ کی شدید تنقید کی گئی ہے، جو انہوں نے پاکستان کے کا جو حال بنایا ہے ان کی وجہ سے، جو کچھ بھی ہوا ہے رجیم چینج آپریشن کے بعد، اور اس میں انہوں نے ثابت یہ کیا ہے کہ اگر تو اس بات کے اوپر آئے کہ ان کو اپنی گردن بچانی ہو یا پاکستان بچانا ہو، تو پاکستان کی عوام کی گردن بچانی ہو تو یہ اپنی گردن بچائیں گے، پاکستان کی عوام کی پرواہ نہیں کریں گے۔ تو سسٹینیبل کا تو پھر سوال ہی اڑ گیا، اگر انہوں نے ضد اسی طرح ہی کرنا ہے اور اسی چیز کو آگے لے کے چلنا ہے اور کہنا ہے کہ ہم ہی ٹھیک ہیں۔ عادل راجہ اگر آواز اٹھاتا ہے تو یہ را کا ایجنٹ ہے، اسرار کسانہ اگر یہ آواز اٹھاتا ہے تو یہ ویسٹرن سی آئی اے کا ایجنٹ ہے، فلانا آواز اٹھاتا ہے تو وہ موساد کا ایجنٹ ہے۔ بس ہم ایک سچے پاکستانی ہیں اور ہم جو مرضی کریں، ہمیں آپ نے پوچھنا نہیں ہے بس، اور آنکھیں بند کر کے آپ نے یس سر کرنا ہے، چاہے آپ خود بھوکے ننگے رہ جائیں، لیکن ہمیں آپ نے یس سر کرنا ہے۔ تو اس ساری سچویشن کے اندر پھر ظاہری بات ہے کہ آپ یہ سوال ہی ختم ہو جاتا ہے کہ یار یہ سسٹین ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی۔ یہ تو پھر وہاں پہ فرینچ ریولیوشن سے پہلے بھی آپ تو اچھے طریقے سے جانتے ہیں سرار بھائی کہ یہی حالات تھے، اور شہزادے آپس میں ملاقاتیں کرتے تھے اور کہتے تھے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی ان کے مسئلہ پاس نہیں ہے، بریڈ نہیں ہے، ان کے پاس تو کیک ان کو کھانا کیک چاہیے۔ کھا لیں، ہاں جی، تو ہاں۔ یہاں پہ تو یہ بات چلی ہوئی ہے اس وقت، یہی حالات بنے ہوئے ہیں یہاں پہ۔ جنیوا میں شہزادیوں کی ملاقات ہے اور وہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ روٹی نہیں ہے تو پھر یہ چوری کیوں نہیں کھاتے۔ صحیح بات ہے۔ اچھا اب ذرا تھوڑا سا 1-2 منٹ ہم بات کر لیں ارشد شریف صاحب کے حوالے سے، کہ اس کے کیس کا کیا بن رہا ہے، کیا رپورٹس ہیں، کیا اس جے آئی ٹی کو تعاون دیا جا رہا ہے، کیا اس کے پریشر اسی طرح پڑ رہے ہیں لوگوں پہ جس سے پہلے پڑ رہے تھے؟ کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس کیس کے بارے میں اس کو پلیڈ کرنے کے لیے بھی لوگ آگے نہیں اس طرح آ رہے۔ میں نے اسرار بھائی اس کے اوپر آج ویلاگ کیا ہے، انتہائی بدقسمتی کی بات ہے کہ میں ایگزیکٹلی بتا چکا تھا کہ قتل کس نے کرایا، کس طرح کرایا، اور ارشد شریف شہید کی والدہ نے ارشد شریف شہید کی طرف سے ان کو دی جانے والی معلومات کی روشنی میں وہی نام جو میں نے بتائے تھے کئی ماہ پہلے وہ لکھ کے سپریم کورٹ میں بھی دیے، اور وہی بیان جے آئی ٹی کو بھی انہوں نے دیا ہے، کوئی اس میں فرق نہیں اچھا ہے۔ معذرت چاہتا ہوں۔ کوئی بات۔ اب آپ دیکھیں کہ اس ساری سچویشن کے اندر ان کے جو وکلا ہیں وہ بھاگ رہے ہیں، ان کو پریشرائز کیا گیا ہے، اپنے بیانوں سے مکر رہے ہیں، ان کو جو ہے وہ پروسیکیوشن نہیں مل رہی،
ان کا اسرار بھائی جو باقاعدہ طور کے اوپر اس وقت کیس ہے، میں نے بتایا تھا واضح طور کے اوپر کہ جو نومبر میں انہوں نے پلان کیا تھا کہ اس ہاں، کیس کو جے آئی ٹی بنا کے سپریم کورٹ کو بھی استعمال کر کے دائیں بائیں اوپر نیچے ان کو گھمایا جائے گا، اس کو واضح منطقی انجام پہ نہیں ہوں، پہنچنے دیا جائے گا، تو اس کو جان بوجھ کے مختلف ڈائریکشن ہوں، میں اچھالا جا رہا ہے آپ کے آئی واش سامنے ہی۔ کیا جائے جی آئی واش آئی واش ہے، یہ بڑی سیریس سچویشن ہے یہ تو، یعنی پھر انصاف کی کوئی امید ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے سچ. صاحب یہ موجودہ نظام میں تو یہ میرا نہیں خیال کوئی پاسبلٹی ہوں، اس طرح کی ہے، جو یہ موجودہ حکمران ہے، موجودہ نظام ہے، موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے اندر تو کیونکہ وہ لوگ اس وقت پوزیشن آف پاورز پہ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو ہاں، نامینیٹ کیا گیا ہے، تو پھر کس طرح کوئی امید کس طرح ہوگی یہ؟ ہو اور یہ سکتی ہے؟ آخر میں صرف یہ بتائیں کہ کیا ہم اس سے امید رکھیں کہ ابھی چیف صاحب وہاں پہ تھے اور میں نے ان کی تصویر دیکھی خانہ کعبہ کے اندر، اس کی سیڑھیوں سے نکلتے ہوئے باہر، تو بڑی مجھے خوبصورت لگی، اور پھر میں نے سوچا کہ شاید یہ اندر جب گئے ہوں گے ادھر انہوں نے نوافل پڑھے ہوں گے اور پاکستان کی دعائیں کی ہوں گی، تو شاید ان کے اندر بھی ایک اللہ تعالیٰ نے یہ ڈالی ہو کہ یا اللہ، اور دعا کی ہو کہ مجھے توفیق دے کہ میں پاکستان کی خدمت کر سکوں. مجھے امید ہے کہ انہوں نے یہ دعا ضرور مانگی ہوگی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا کچھ رے آف ہوپ رکھنی چاہیے جی؟ اسرار بھائی امید پہ دنیا قائم ہے، ہوں، پیوستہ شجر سے امیدیں بہار رکھ، اور میں تو پھر بھی کہتا ہوں کہ نا امیدی کفر ہے، اور امید ہمیشہ رکھنی چاہیے۔ اللہ پاک جو ہے وہ پتھروں سے بھی چشمے جو ہے وہ نکال دیتا ہے، ہاں، تو ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں، اور جناب ناصر منیر کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت کے راستے کے اوپر لے کے چلے اور پاکستان جو ہے وہ بہتری کے راستے کے اوپر آئے۔ اور عمران خان کے لیے کوئی آپ کو اچھی کوئی خبریں لنگر گپ کے ذریعے کوئی ملی ہوں کہ ان کے لیے یا ان کا راستہ مسدود کر دیا گیا ہے؟ عمران خان فائٹر ہیں، عمران خان کے ساتھ جو مرضی آپ کر لیں وہ پھر ہوں، بھی فائٹ بیک کریں گے، اسٹرانگ نرڈ فائٹر ہیں، پوری زندگی انہوں نے فائٹ کیا ہے، اور یہ چوائس ہے ان کی فائٹ کرنا، اور وہ فائٹ کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، لیکن عمران خان کا بھی میرے خیال میں کبھی کبھار مجھے لگتا ہے کہ وہ اس حد تک کم از کم فرسٹریٹ ضرور نظر آتے ہیں کہ ہوں، وہ یہ سوچتے ہوئے مجھے لگتے ہیں کہ وہ اپنے سپورٹرز کے بارے میں سوچ رہے ہیں کہ میری ہی کالز کا انتظار ہوں، کرتے کیوں لوگ ہیں، لوگ اپنے ہوں، حق کے لیے خود کیوں نہیں خود کیوں نہیں بغیر نکلے؟ کال کے ہوں، نکلتے، لوگ ہاں، خواب غفلت میں ابھی تک کیوں سو رہے ہیں، لوگ میرے سر کے اوپر ہی جو ہے وہ کیوں حقیقی آزادی لینا ہوں، چاہتے ہیں، کیوں نہیں وہ جاگتے کیوں نہیں ہیں، باہر کیوں نہیں نکلتے ہیں، جو ہے اپنی آزادی کے لیے جمہوری جدوجہد بغیر کسی کے کہے کیوں نہیں کرتے ہیں، وہ بار تو بار یہ اردوان کی مثالیں بھی دے رہے ہیں. اردوان کی بار بار مثالیں دیتے ہیں وہ۔ ہاں، جی ہاں، ہاں، جی ٹھیک ہے، جی، ٹھیک تو ہے. میرا یہ خیال ہے، یہ میری ذاتی رائے ہے، کہ وہ یہ ضرور سوچتے ہوں گے کہ ترکش قوم جو ہے وہ صرف ہوں، اردوان کی کال پہ تو نہیں نکلی، اردوان نے تو کال خود نہیں دی نکلی، تھی، اردوان کو انہوں نے ہٹایا تو خود ہی نکل گئی، خود نکل تو آئی، خود نکل آئی. اور درمیان میں بھی انہوں نے جو ایک مومنٹم تھا وہ خود بخود بلڈ کیا، ہاں، تو وہ بلڈ کیا. مومنٹم جو ہے اس مومنٹم کو تو قوم نے خود بلڈ کرنا ہے نا جی، وہ تو قوم ایبسلیوٹلی، خود بلڈ کرے گی جی۔ ایبسلیوٹلی. اور ایک چیز اور کہ جب عمران خان جو ہیں، ان کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کمپرومائز کر لینا چاہیے کسی نہ کسی شکل میں، تھوڑا سا بہت، کہ لچک دکھانی چاہیے اور کہنا چاہیے کہ ٹھیک ہے، ہم اس طرح نہیں کریں گے، میں اس طرح کا انتقام نہیں لوں گا، یا اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ان کو کرنی چاہیے یا کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیں پھر میں ریال پولیٹک پہ بات کروں گا اسرار بھائی کہ ہوں، سیاست میں کوئی بات آخری نہیں ہوتی، کوئی گارنٹی آخری نہیں ہوتی، گارنٹیاں مانگ رہے ہیں ہوں، تو دے دیں، ان ہوں، سے بھی گارنٹیاں لے لیں، کیونکہ ہو کیا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو کوئی ضرورت نہیں ہے ڈیل کرنے کی، ٹھیک ہے ہوں، نہ، وہ اسٹیبلشمنٹ بھی ظاہری بات ہے گندی تو ہو رہی ہے، لیکن انہوں نے ووٹ تھوڑی لینا ہے، وہ بھی ہاں، چلتے رہیں گے، نقصان پاکستان کی عوام اٹھائے گی، مسلسل اٹھا رہی ہے، ہوں، ٹھیک ہے، تو صحیح اس کو بات. پیچ اپ اگر کہیں پہ ہوتا ہے کسی صورت کے اندر تو ہو کے اگر آگے چلا جائے اور کانسٹیٹیوشنل ریفارم کا سفر شروع کیا جائے اور پوزیشن آف پاور میں آ کے اس کے بعد پھر یہ تمام ہوں، ریفارم جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی پروسیس کو شروع کیا جائے، تو آپ نے دیکھا ہے کہ احتساب جب قوموں نے کرنا ہوتا ہے تو وہ قبروں سے نکال کے مردوں کا بھی احتساب کر لیتی ہاں جی، پھانسی کو کرومویل کو ہے جی لگائی تھی نا انہوں نے پھانسی. جی جی۔ چلیں، اللہ کرے کہ اس طرح کے دن ہم دیکھ سکیں. بہت بہت شکریہ عادل، آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے.
تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے سپردم بتو مائے خیش رو تو دانی حساب کم و بیش رہا مجھے اسٹراکسنا کو میجر عادل راجہ صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ اللہ حافظ